مجلس اتحاد المسلمین نے کم پولنگ کے باوجود حیدرآباد لوک سبھا سے اسد الدین اویسی کی بھاری مارجن سے کامیابی کا دعویٰ کیا ہے۔ مجلس کا دعویٰ ہے کہ حیدرآباد لوک سبھا کے 7 اسمبلی حلقوں میں گوشہ محل کے سوا بہادرپورہ، چندرائن گٹہ، چار مینار، یاخودپورہ، کاروان اور ملک پیٹ مسلم غلبے والے علاقے ہیں۔ ان حلقوں میں 70 سے 90% مسلم ووٹرز پائے جاتے ہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین کا دعویٰ ہے کہ 6 اسمبلی حلقوں میں اسد الدین اویسی نے 70 سے 90% ووٹ حاصل کیے ہیں، اور وہ اس بنیاد پر دعویٰ کر رہے ہیں کہ اسد الدین اویسی اس مرتبہ 3 لاکھ کی زائد مارجن سے کامیابی درج کریں گے۔ مجلس نے بھاری مارجن سے کامیابی کا جو دعویٰ کیا ان 7 اسمبلی حلقوں میں ہونے والی پولنگ پر کیا ہے۔ حیدرآباد لوک سبھا کے جملہ ووٹروں کی تعداد 22,17,094 میں سے جملہ 10,74,827 ووٹ ڈالے گئے۔ حیدرآباد لوک سبھا میں اس الیکشن میں 4% پولنگ زیادہ ہوئی۔ 7 اسمبلی حلقوں میں کتنی پولنگ ہوئی اور مجلس نے کتنے ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے؟ ملک پیٹ میں ہونے والی پولنگ کے تعلق سے مجلس کا دعویٰ رہا، ملک پیٹ میں ہونے والی 1,35,800 ووٹوں میں سے مجلس نے 80,000 ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ کاروان اسمبلی حلقے میں 1,85,681 ووٹوں میں سے مجلس نے 1,20,000 ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا۔ گوشہ محل میں 1,50,207 ووٹوں میں سے مجلس نے 70,000 ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ چار مینار حلقے میں ہونے والی 1,11,761 ووٹوں میں سے مجلس کو 80,000 ووٹ ملنے کا دعویٰ کیا گیا۔ چندرائن گٹے میں ہونے والی پولنگ 1,71,826 میں سے مجلس نے 1,25,000 ووٹ چندرائن گٹے سے حاصل کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ یاخودپورے میں ہونے والی 1,56,341 ووٹنگ میں سے مجلس نے 1,25,000 ووٹ یاخودپورے سے حاصل کرنے کا دعویٰ کیا۔ بہادرپورے میں ہونے والی 1,63,204 ووٹوں میں سے مجلس نے بہادرپورے میں 1,40,000 ووٹ ملنے کا دعویٰ کیا۔ مجلس اتحاد المسلمین نے اسد الدین اویسی کو حیدرآباد لوک سبھا میں 6 لاکھ سے زیادہ ووٹ ملنے کا دعویٰ کیا ہے۔ وہیں بی جے پی کی مادھوی لتا کے تعلق سے دعویٰ کیا گیا کہ انہیں 3 لاکھ سے زیادہ ووٹ حاصل ہوں گے، جبکہ بقیہ ووٹ بی آر ایس اور کانگریس میں تقسیم ہو جائیں گے۔ حیدرآباد نیوز اردو۔